اللہ اللہ یہ تھی سیرت عثمان غنی، اللہ اللہ یہ تھی سیرت عثمان غنی، دین پر صرف ہوئی دولت عثمان غنی، دین پر صرف ہوئی دولت عثمان غنی، اور رفتہ رفتہ وہ بڑھی عظمت عثمان غنی، دونوں عالم میں ہوئی شہرت عثمان غنی، دونوں عالم میں ہوئی شہرت عثمان غنی، اور شعر دیکھیے کہ ایک ذرا بیعت رضوان کی تفسیر پڑھو، بیعت اللہ کی ہے بیعت عثمان غنی، بیعت اللہ کی ہے بیعت عثمان غنی، اور ہر نفس شان حیا مستر میزان حیا، نفس شان حیا مستر میزان حیا، زندگی بھر یہ رہی فطرت عثمان غنی، زندگی بھر یہ رہی فطرت عثمان غنی، اور آپ نے بلند سبحان اللہ آنی چاہیے، آپ نے جام قرآن کا لقب پایا ہے، دین و دنیا میں بڑھی، دین و دنیا میں بڑھی عظمت عثمان غنی، دین و دنیا میں بڑھی، نسخہ بتایا پیر صاحب نے ایک بڑا خوبصورت نسخہ بتایا، عشق اللہ رسول آپ کو مل جائے گا، عشق اللہ رسول آپ کو مل جائے گا، دل میں پیدا تو کریں، دل میں پیدا تو کریں الفت عثمان غنی، دل میں پیدا تو کریں الفت عثمان غنی، اور مکے سے ماقبل سطوت و عظمت اسلام تھی ان کے دم سے، شان اسلام کی تھی شوکت عثمان غنی، شان اسلام کی تھی
شوکت عثمان غنی مکتا قابل سماعت کہ وہ صحابی تھے مجاہد تھے خلیفہ تھے نصیب ناز اسلام بنے ناز اسلام بنے حضرت عثمان غنی ناز اسلام ایک دفعہ سارے مل کے آنکھو ناز اسلام بنے ناز اسلام بنے حضرت عثمان غنی ناز اسلام بنے حضرت عثمان غنی بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ